لگاتا رہوں، منکروں کے دلوں کو جلاتا رہوں، اور کلام رضا میں سناتا رہوں، فیض احمد رضا۔ محترمہ جناب سیما صاحبہ، السلام علیکم۔ ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمایا۔ آپ کا سوال موصول اور جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا ہے کہ برائے کرم مجھے عمرے کا طریقہ بتائیں، اور عمرہ شروع کرنے سے پہلے کون سی سورت پڑھنی چاہیے؟ تو دیکھیے سیما صاحبہ، سب سے پہلے تو آپ جب عمرے کا ارادہ کریں تو خاتون کوئی بغیر محرم کے عمرہ نہیں کر سکتی، محرم کا ہونا ضروری، ایک بات۔ اور اگر آپ مکہ مکرمہ رہتی ہوں تو فبہا، پھر تو آپ اکیلے عمرہ کر سکتی۔ دیکھیے عمرہ کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اگر میقات کے باہر ہیں، یعنی اگر آپ سعودی عرب میں کسی اور شہر میں تو وہیں سے احرام باندھ کر کے آئیں، یا کسی اور ملک میں ہیں تو وہیں سے آپ ایئرپورٹ سے ہی احرام باندھ کر آئیں، اور خاتون کا احرام جو ہے وہ صرف احرام کی پابندی ہے اور ان کے لیے سلے ہوئے کپڑے ہی احرام ہوتا ہے۔ پہلا کام تو یہ کریں گی آپ کہ سر کو اچھی طریقے سے ڈھکنے جیسے اسکارف باندھا جاتا ہے، چہرے پر کپڑا رکھنا حالت احرام میں جائز نہیں۔ پہلے آپ دو رکعت نماز پڑھیے، نماز پڑھنے کے بعد آپ اردو میں یہ کہیے کہ میں عمرہ کرنے کی نیت کرتی ہوں واسطے اللہ تعالیٰ، اے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے میری طرف سے قبول فرما اور مجھ پر آسان فرما۔ یہ نیت کرنے کے بعد پھر آپ تلبیہ کہیں کہ بغیر تلبیہ کے نیت نہیں ہوگی اور نہ احرام ہوگا، پھر آپ تلبیہ کریں، ٹھیک ہے؟ تلبیہ کہنے کے بعد لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، یہ ایک مرتبہ آپ جب یہ پڑھ لیں گی تو یہ احرام ہو جائے گا، اور گاہے گاہے اترتے چڑھتے سفر میں اس کو پڑھتے رہیے، اور جب تک پڑھتے رہیے جب تک کہ حجر اسود کے سامنے آن کر کعبے کا طواف کی نیت نہ کر لیں، اس وقت تک تلبیہ کو پڑھتے رہیے۔ پھر اس کے بعد میں آپ ظاہر ہے کہ حرم شریف جائیں، اور جانے کے بعد میں آپ عمرے کا طواف کریں، سات طواف کرنے ہوں گے، اور طواف کرنے سے پہلے حجر اسود کے سامنے آن کر آپ طواف کی نیت کریں کہ میں عمرہ کرنے کا طواف کرتی ہوں، اور اے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے میری طرف سے قبول فرما، مجھ پر آسان فرما۔ سات خانے کعبے کا طواف کریں، طواف کرنے کے بعد خانے کعبے کے دروازے سے کچھ دہنی جانب ہٹ کر دعائیں کیجئے کہ یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں دعا مقبول ہوتی۔ پھر اس کے بعد آپ زمزم شریف پر آئیے، زمزم شریف خوب پیٹ بھر کر پیئیں، حضور فرماتے منافق پیٹ بھر کر نہیں پیتا، اس لیے آپ زمزم شریف پیئیں، اور جو بھی آپ دعا کریں زمزم شریف پیتے وقت وہ دعا قبول ہوتی ہے، اور یہ زمزم شریف آپ کھڑے ہو کر کے پیئیں۔ پھر اس کے بعد میں آپ اگر تھک گئی ہوں تو کچھ دیر آرام کرنے بھی حرج نہیں۔ پھر اس کے بعد اب صفا مروہ پر آئی، صفا جہاں سے شروع ہوتا ہے صفا پر کھڑے ہو کر کعبہ مقدسہ کو دیکھ کر وہاں آپ سعی کی نیت کریں، اور سعی کی نیت کرنے کے بعد میں آپ صفا سے مروہ کی طرف جائیں، یہ ایک چکر ہو گیا، مروہ سے پھر صفا کی طرف آئیں، دو چکر ہو گیا، یعنی صفا سے مروہ پر یہ ایک کہلائے گا، مروہ سے صفا پر یہ دوسرا کہلائے گا، اسی طریقے سے آخری پھیرا آپ کا صفا سے مروہ پر جب ہوگا تو یہ ساتواں چکر جب آپ کا ہوگا تو یہ سعی جو ہے یہ ختم ہو جائے گی، اور اس کے بعد میں کوئی بھی خاتون اگر آپ کو مل جائے تو اپنے پورے بال ایک مشت میں لے کر آخری سے ایک پورا ایک انچ بال اگر آپ کٹوا دیں تو یہ عمرہ ہونا میں